अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। हमेशा की तरह व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस शेयर कर रहा हूँ। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं तो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से शेयर कर सकते हैं। अगर आप वॉइस की सूरत में भेजना चाहते हैं तो यकीन दहानी कर लें कि जहाँ पे आप रिकॉर्ड कर रहे हैं वहाँ पे किसी भी किस्म की डिस्टॉर्शन या शोर नहीं है। अच्छा, आज की जो पहली स्टोरी है ये बहुत ही दिलचस्प स्टोरी है और इस स्टोरी के अंदर हमारे लिए एक मैसेज भी है। ये जो स्टोरी है ये हमें मोहम्मद अली साहब ने भेजी है और ये बताते हैं बेसिकली जो इनका ताल्लुक़ है वो इंडिया से है और पिछले तकरीबन 4 या 5 साल से ये बैरून मुल्क मुक़ीम है। तो ये बताते हैं कि जब से मैं बाहर गया हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि नवंबर या दिसंबर का जो महीना होता है, यानी आखिर के जो 2 महीने होते हैं जिनमें वेदर सही होता है, ये मैं अपने मुल्क में यानी इंडिया में गुजारना चाहता हूँ। और ये बताते हैं कि बेसिकली जो इनका ताल्लुक़ है वो दिल्ली से है और जब भी ये नवंबर या दिसंबर में आते हैं तो इनकी कोशिश होती है कि अपने कज़न के साथ किसी दूसरे इलाके में, किसी ठंडे एरिया में या जहाँ पे स्नोफॉल होती है उस तरफ निकल जाएं, वहाँ का विज़िट करें और घूम के आएँ। ये बताते हैं कि लास्ट ईयर यानी 2021 में इसी तरह ये प्लान करके आए थे और इन्होंने यही डिसाइड किया था कि अपने कज़न के साथ या अपने दोस्तों के साथ जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं या ठंडे इलाके हैं इंडिया के, वहाँ पे विज़िट करें या वहाँ का चक्कर लगाएं। अब ये बताते हैं कि जब मैं आया तो जो मेरे घर वाले थे वो पहले से ही प्लान बना के बैठे हुए थे कि इस दफ़ा जो है हमें मनाली कोई जगह इंडिया में वहाँ पे जाना है, क्योंकि वहाँ पे इनके एक रिलेटिव हैं, उनकी शादी थी जो तय हुई थी। खैर ये बताते हैं कि शायद ये कोई हिल स्टेशन है जहाँ पे ग्रीनरी वगैरह भी मौजूद है। ये बताते हैं कि जब मैं आया तो 2-3 दिन मैंने अपने घर में ही गुजारे और उसके बाद जो हमारे घर वाले थे उन सब ने तैयारी शुरू कर दी कि जो जगह है मनाली वहाँ पे हम लोग जाएंगे। और ऐसे हुआ कि जो प्लान था उसके मुताबिक हम लोग वहाँ के लिए निकल गए। ये बताते हैं कि हमने सोचा था कि तकरीबन 1 हफ़्ता या 10 दिन हम वहाँ पे स्पेंड करेंगे और वहाँ पे स्पेंड करने के बाद अगर टाइम बचा तो मज़ीद आगे जाएंगे, वरना फिर वापस अपने घर में टाइम स्पेंड करके मेरी जो कंट्री है जहाँ पे मैं रहा करता हूँ, जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ, वहीं चला जाऊँगा। ये बताते हैं कि जब हम वहाँ पे गए तो वहाँ पे इनका एक कज़न मौजूद था और वो जो इनका कज़न था उसकी आदत थी कि जब भी रात में ये लोग फ्री होते थे वो इन सब को लेके, यानी जितने भी लड़के होते थे इन सब को लेके वॉक पे चला जाता था, या मतलब कहीं ना कहीं का प्रोग्राम बना के बैठा हुआ होता था कि आज जब हम फ्री होंगे तो रात में यहाँ पे चलेंगे, कभी यहाँ पे चलेंगे। तो इसी तरह एक रात थी और इनका जो कज़न था वो इनको बोलने लगा कि आज हम इस तरह वॉक पे चलेंगे। बेसिकली वो एक रोड था जहाँ पे गाड़ियाँ चला करती थी और वो जो स्ट्रीट थी काफ़ी आगे तक जा रही थी और उसके लेफ़्ट और राइट में काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी मौजूद थी। खैर बहरहाल जो इनके कज़न ने प्रोग्राम बनाया था उसके मुताबिक ये तैयार हो गए और ये लोग तकरीबन रात के 11 साढ़े 11 बजे निकले। और वैसे भी ज़ाहिर सी बात है हिल स्टेशन है, चारों तरफ ग्रीनरी है, तो नॉर्मली इतने लोग इतनी रात में हुआ नहीं करते। अच्छा, साथ साथ ये बताते हैं इनका जो कज़न था जिसका ये जिक्र कर रहे हैं या जो इनको लेके जा रहा था, उसके साथ एक प्रॉब्लम ये थी कि उसको बहुत ज़्यादा सर्दी लगा करती थी और बहुत ज़्यादा सर्दी लगने की वजह से उसको बार बार ज़रूरत महसूस होती थी कि वो वॉशरूम जाए। और ऐसे ही हुआ कि जब ये लोग निकले वॉक पे तो चलते चलते 2-3 किलोमीटर ही चले थे कि इसी दौरानिए में इनके कज़न को महसूस होने लगा जैसे कि उसको वॉशरूम जाना है या बहुत ज़्यादा शिद्दत से एहसास होने लगा। खैर इनका जो कज़न था, अब करीब व जवार में तो कोई ऐसी जगह नहीं थी जहाँ पे वॉशरूम जा सकता, तो उसने सोचा कि यहाँ पे जो पेड़ वगैरह मौजूद हैं मैं वहीं चला जाता हूँ, वहाँ पे जाके बैठ के फ़ारिग हो जाऊँगा और जैसे ही फ़ारिग होऊंगा दोबारा हम आगे की तरफ चलना शुरू कर देंगे। अब ये बताते हैं कि इनका कज़न जो है वो पेड़ के पास जाके बैठ गया और बाकी जो हम 2-3 लोग थे रोड पे खड़े हुए उसका वेट करने लगे। नॉर्मली जो है 2-3 मिनट लगते हैं, आप फ्री हो जाते हैं, लेकिन हम वहाँ पे 5 या 7 मिनट तक खड़े रहे। जब हमारा कज़न उठ के वापस नहीं आया तो हम परेशान होने लगे कि आखिर कौन सी ऐसी बात है कि ये वापस नहीं आ रहा। और जब हमने उसकी तरफ देखा तो वो मुसलसल बैठा हुआ था। अब ये हमारी समझ से बाहर था क्योंकि उसने कहा था कि मुझे छोटा सा काम है और मैं जल्दी से आ रहा हूँ, लेकिन मुसलसल जो है वो वहीं पे बैठा हुआ था। अब हमने सोचा कि हम उसको आवाज़ देते हैं, तो हमने उसका नाम लेके उसको आवाज़ दी। उसका नाम ताहिर था कि भाई ताहिर जल्दी करो, कितनी देर तक बैठे रहोगे। अब ये बताते हैं कि जब हमने उसका नाम लिया तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर हम मज़ीद 5 मिनट तक खड़े रहे। जब तकरीबन 10-15 मिनट हो चुके तो अब हमने सोचा कि हम उसके पास जाते हैं। हमने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और उसके पास गए और उसको आवाज़ देने लगे।
जब हम उसको आवाज़ दे रहे थे तो वो मुसलसल वहीं बैठा हुआ था और ऐसा लग रहा था जैसे वो हिल रहा है। अब जब हमने उसकी ये हालत देखी तो हम परेशान हो गए। हमारी समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या हुआ है कि यहाँ से ये उठ नहीं रहा, ना हमारी आवाज़ों का जवाब दे रहा है, ना हमारे सवाल पे कुछ कह रहा है। खैर, ये जब उसके बिल्कुल पीछे पहुँचे तो इन्होंने उसके कंधे पे हाथ रखा, और जैसे ही इन्होंने उसके कंधे पे हाथ रखा तो ये बताते हैं कि वो थर थर काँप रहा था। ऐसा लग रहा था बहुत शदीद खौफ का शिकार है, या उसको कुछ हो चुका है, या उसको कोई मर्गी का या इस तरह का दौरा पड़ा है। अब ये बताते हैं जब हमने उसकी ये हालत देखी तो हमने उसको हिलाना शुरू किया। उसको बोला, भाई क्या हो गया है तुम्हें, उठ क्यों नहीं रहे हो, और हमारी बात का जवाब क्यों नहीं देते। ये कहने के बावजूद भी उसने कोई जवाब नहीं दिया, और वो मुसलसल एक तरफ देखता रहा और मुसलसल काँपता रहा। जब हमने उसका ये एटीट्यूड देखा तो हमारे लिए परेशानी का बाइस था। अब हमने सोचा कि पता नहीं कहाँ देख रहा है। हमने जो अपना मोबाइल था उसकी टॉर्च ऑन की और जहाँ पे वो देख रहा था उस तरफ मारना शुरू की। और जैसे ही हमने वहाँ पे टॉर्च मारी तो हमने देखा कि पेड़ों के पीछे जहाँ पे थोड़ी सी झाड़ियाँ मौजूद हैं, वहाँ पे एक औरत खड़ी हुई है जिसने काले कलर के कपड़े पहने हुए हैं, और उसने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ज्वेलरी वेयर की हुई है, और देखने से ऐसा लग रहा है कि ये बड़ी कोई रिच खातून है या बहुत ही कोई अमीर कबीर औरत है। अब जब हमने उस औरत को देखना शुरू किया तो मेरे साथ जो 2-3 कज़न्स मौजूद थे उन्होंने भी उसको देखा, और वो बताते हैं कि वो बहुत ही कोई हसीन और जमील औरत थी, और उसके जो बाल थे वो साइड में गिरे हुए थे, और उसके पूरे जिस्म पे जो है ब्लैक कलर के कपड़े थे, और जो ज्वेलरी उसने पहनी हुई थी वो मुसलसल चमक रही थी। अब जब हमने उस औरत को देखा तो हम थोड़ा सा हैरान हुए कि ये औरत इतनी हसीन और जमील है, इसने इतने महंगे जेवर पहने हुए हैं, तो ये आखिर झाड़ियों में क्या कर रही है। बहरहाल जैसे ही हमने उसको देखा तो उस औरत ने अपनी जो 2 उंगलियां थीं वो ऊपर की तरफ की, जैसे आमतौर पे आप किसी को इशारा करने के लिए करते हैं, और दोनों उंगलियों को आगे पीछे हिलाने लगी जैसे कि वो हमें इशारा कर रही हो कि मेरी तरफ आओ या मेरे करीब आओ। अब जब हमने ये देखा तो हम थोड़ा सा परेशान हुए कि ये कौन औरत है, कोई पागल औरत है जो हमें इस तरह इशारा करके बुला रही है, और ये पेड़ों के नीचे झाड़ियों में क्या कर रही है। और सवाल ये पैदा होता है कि जो हमारा कज़न था ताहिर, वो यहाँ आके बैठ क्यों गया है, और इस औरत को देखने के बाद वो कुछ कह क्यों नहीं पा रहा है या अपनी जगह से हिल क्यों नहीं पा रहा है। ये सारे सवालात हमारे जहन में थे और हम मुसलसल उस औरत को देख रहे थे। अच्छा, देखते ही देखते ऐसा हुआ कि वो जो औरत थी, जो बड़ी हसीन और जमील औरत थी, जो बड़ा अट्रैक्ट कर रही थी, उसने एकदम से अपना मुंह खोला, और जैसे ही उसने अपना मुंह खोला, ये बताते हैं कि इसके मुंह से तकरीबन 2 या 3 फीट लंबी ज़बान बाहर निकली, जो बाकायदा नीचे तक लटक गई। और जब हमने ये देखा तो हमने चीख मारी, और वो जो हमारा कज़न था ताहिर, वो तो उसी वक्त वहीं पे बेहोश हो गया। अब ये बताते हैं कि जैसे ही वो बेहोश हुआ तो हम तीनों जो थे वो रोड की तरफ भागे, और जैसे ही हम रोड की तरफ आए तो अब हमें ये लगने लगा कि हमने जैसे कुछ गलत कर दिया है। हमें अपने कज़न को वहाँ पे अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। वो बेचारा वहीं पे बेहोश पड़ा हुआ था, और हम लोगों ने ज़ोर ज़ोर से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। अब ये बताते हैं कि जैसे ही हम लोगों ने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की तो बज़ाहिर ऐसा लगा जैसे वो जो औरत थी वो एकदम गायब हो गई है या वो नज़र नहीं आ रही। कुछ देर ऑब्ज़र्व करने के बाद फिर हम लोगों ने सोचा कि जो हमारा कज़न है जो बेहोश हुआ हुआ है उसको वहाँ से जाके उठाते हैं, और उठा के जो है अपने साथ घर लेके जाते हैं। खैर, हमने जैसे तैसे उसको खींचा और खींच के रोड की तरफ लेके आए। हमने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि वो जो औरत थी वो यहाँ से गायब हो चुकी है, और हम जैसे तैसे करके अपने कज़न को होश में लाने की कोशिश करने लगे। अब यहाँ पे इस वक्त इस टाइम में कोई भी दुकान मौजूद नहीं थी, चारों तरफ अंधेरा था, दरख्त मौजूद थे, और एक वीरान रोड था। वहाँ पे इक्का दुक्का गाड़ियाँ थीं जो कभी कभी चल रही थीं। खैर, ये बताते हैं कि हमने जैसे तैसे करके अपने कज़न को खींचना शुरू किया, और जैसे ही हम खींचने लगे तो खींचते खींचते अभी हमें 5 मिनट ही हुए थे। मेरे जो 2 कज़न्स थे उन्होंने उसको आगे से पकड़ा हुआ था, मैंने पीछे से उसके पाँव पकड़े हुए थे, और मैं पीछे चल रहा था कि एकदम से मेरे कंधे पे किसी ने हाथ रखा। और जैसे ही किसी ने मेरे कंधे पे हाथ रखा तो जो मेरे 2 कज़न्स थे जिन्होंने आगे की तरफ से उसको उठाया हुआ था, वो ताहिर को नीचे छोड़ के एकदम से भागने लगे। अब ये बताते हैं कि ये एक अजीब सा मंज़र था। मेरा एक कज़न ऑलरेडी बेहोश हो चुका था, मेरे जो 2 कज़न्स थे वो मुझे छोड़ के भाग गए थे, और मेरे कंधे पे किसी ने हाथ रखा हुआ था। अब ये बताते हैं कि जैसे तैसे हिम्मत करके जब मैंने अपने कंधे की तरफ नज़र डाली तो मैंने देखा कि मेरे कंधे पे 3 उंगलियां हैं जो रखी हुई हैं, और 3 की 3 उंगलियां बहुत लंबी सी हैं और काले कलर की हैं। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि उन उंगलियों पे बहुत सारे बाल मौजूद हैं, और उन उंगलियों के जो आखिर में नाखून मौजूद हैं वो बहुत लंबे हैं, नोकीले हैं, और ऐसा लग रहा है कि बहुत गंदे से हैं। ये बताते हैं कि जैसे तैसे मैंने हिम्मत पैदा करके जब पीछे मुड़ के देखा तो मैंने देखा वही औरत
جو ابھی ہمیں جھاڑیوں کے پیچھے نظر آئی تھی، جس کی ایک دم سے 2-3 فٹ کی زبان باہر نکلی تھی، میرے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، اور اب اس کا جو چہرہ ہے وہ بجائے خوبصورت اور گورا ہونے کے بہت ہی بھیانک چہرے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ وہ دیکھ کے ایسا لگتا ہے جیسے اس کا جھلسا ہوا سا جلا ہوا سا چہرہ ہے، اور اس کی جو 2 آنکھیں ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے انگارے کی طرح چمک رہی ہیں۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے بہت زور سے ایک چیخ ماری، اور جیسے ہی میں نے چیخ ماری اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں ہے کہ کیا ہوا۔ اب میرے جو کزنس تھے جو مجھے چھوڑ کے بھاگ گئے تھے، وہ بتاتے ہیں کہ جب تم نے چیخ ماری تو ہم بہت آگے تک بھاگ چکے تھے۔ پھر وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ایک پولیس کی گاڑی آ رہی تھی، تو ہم نے اس کو سارا واقعہ بتایا۔ تو وہ جو پولیس کی گاڑی تھی وہ ہمیں اپنی گاڑی میں بٹھا کے پولیس والے تمہارے پاس لے کے آئے، تو تم روڈ پہ بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ ہم نے تمہیں اٹھایا، اس کے بعد طاہر کو اٹھایا، اور یہ جو پولیس والے تھے، ان پولیس والوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا اور ہمیں ہمارے گھر تک چھوڑا۔ خیر جب تم لوگ گھر پہ آ گئے تو تم لوگوں کے جو جسم تھے وہ بخار میں تپ رہے تھے، اور تمہاری حالت خراب ہوئی تھی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ تمہارے جسم میں آگ لگی ہوئی ہے۔ اور ان کے کزنز بتاتے ہیں کہ اسی وقت ہم نے جو ہے تم پہ دم درود کیا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا شروع کی، اور قرآن کی آیت وغیرہ پڑھ کے تم پہ پھونکی تو تم لوگوں کو ہوش آیا۔ اب یہ صاحب جن کی یہ سٹوری ہے، یہ بتاتے ہیں کہ جب مجھے ہوش آیا تو میرے ارد گرد سارے کے سارے گھر والے موجود تھے۔ خاص طور پہ میری جو امی تھیں وہ میرے قریب ہی موجود تھیں، وہ بہت زیادہ پریشان لگ رہی تھیں۔ جیسے ہی میں ہوش میں آیا تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور مجھ پہ مسلسل وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد آیات پڑھ کے پھونک رہی تھیں۔ اب یہ بتاتے ہیں جیسے تیسے کر کے وہ رات گزری، اور جب صبح کا ٹائم آیا تو قریبی جو مسجد تھی وہاں کے پیش امام صاحب کو بلایا گیا۔ وہ جو پیش امام تھے وہ بہت قابل تھے، بہت دانشور تھے، ان کو بہت معلومات تھیں، ان کو سارا واقعہ بتایا گیا۔ وہ جو پیش امام تھے انہوں نے ہم پہ دم درود کیا، ہمیں تعویذات وغیرہ دیے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پانی پہ دم کر کے پانی دیا، اور کہا کہ ان بچوں پہ ہر تھوڑی دیر بعد چھڑکتے رہنا ہے، اور اب آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ بچے مغرب کے بعد خاص طور پہ اور فجر کی اذان سے پہلے تک گھر سے باہر نہ نکلیں، اور اگر نکلیں بھی تو حصار کر کے نکلیں اور وضو کر کے نکلیں۔ ادروائز میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لوگ ان لوگوں کو کہیں کہ مغرب سے فجر تک یہاں سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ جو عورت ہے یا وہ جو چڑیل ہے وہ ان سے دوبارہ رابطہ کرے، ان کو نقصان پہنچائے۔ خیر یہ بتاتے ہیں کہ اس دن سے تقریباً میں 9 دن تک شدید بیمار رہا، اور اس اسٹیشن سے فری ہونے کے بعد جو ہمارے گھر والے تھے وہ ہمیں گھر لے کے آ گئے۔ کچھ دن میں مزید گھر میں رہا، اس کے بعد جہاں پہ میں رہا کرتا تھا یا جس فورن کنٹری میں جاب کرتا تھا وہاں پہ واپس چلا گیا۔ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہے یہ میری زندگی کا ایسا واقعہ ہے جس کو میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا، اور میں نے اپنے آپ سے عہد کیا ہے کہ بلا ضرورت مغرب کی نماز سے لے کر فجر کی نماز تک میں باہر نہیں نکلوں گا۔ اگر کبھی جانا بھی ہوگا تو میں دم درود کر کے جاؤں گا، آیت الکرسی پڑھ کے جاؤں گا، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ ہمیشہ پاک صاف رہوں یا وضو میں رہوں۔ اچھا گائز، اسی طرح کی ایک اور اسٹوری ہے، اور یہ ہمیں دانش صاحب نے بھیجی تھی، اور یہ اسٹوری انہوں نے کافی عرصے پہلے بھیجی تھی۔ میں معذرت چاہتا ہوں اول تو ان سے کہ ان کی اسٹوری شامل کرنے میں ٹائم لگ گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اپنی وائس میں بھیجی تھی، اور ان کی جو وائس تھی وہ کلیئر نہیں تھی، دیٹس وائی میں اس کو شیئر نہیں کر سکا۔ اب ان کی جو کہانی ہے میں اس کو اپنی آواز میں پیش کر دیتا ہوں۔ دانش صاحب بتاتے ہیں کہ ان کا بنیادی طور پہ جو تعلق ہے وہ کراچی سے ہے، اور یہ پچھلے سمجھ لیں کہ 20 سال سے کراچی کے اندر رہ رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو ان کے پیرنٹس تھے وہ اسلام آباد میں رہا کرتے تھے۔ یہ بتاتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو ہمارے فیملی ممبرز ہیں، جب کوئی ایونٹ آتا ہے یا کسی کی برتھ ڈے آتی ہے یا کوئی سیلیبریشن ہوتی ہے، تو کراچی کی ایک بہت مشہور جگہ ہے ہائی وے، جسے سپر ہائی وے بھی کہا جاتا ہے۔ وہاں پہ بہت بڑی فوڈ اسٹریٹ بنی ہوئی ہے، بہت سارے ریسٹورنٹس ہیں جو کھل چکے ہیں۔ تو ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی پروگرام ہو وہاں پہ رکھ لیں، تاکہ وہاں پہ پہنچنے میں بھی آسانی ہوتی ہے، ٹریفک بھی جام نہیں ہوتا، اور مطلب سمجھ لیں کہ آپ کے بجٹ کے اندر سارے کام ہو جاتے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح کی ایک سیلیبریشن تھی، ہمارے سارے کے سارے فیملی ممبرز جو تھے ان کو انوائٹ کیا گیا تھا کہ سپر ہائی وے پہ ایک بہت مشہور ریسٹورنٹ ہے، وہاں پہ ہم لوگوں نے جانا ہے، وہیں پہ ہمارا ڈنر ہوگا، اور وہیں سے پھر ہم لوگ جو ہے اپنے اپنے گھروں میں واپس چلے آئیں گے۔ خیر ہم لوگ جو ہے آن ٹائم پہنچ چکے تھے، تو میں نے جو میرے گھر والے تھے ان کو اندر چھوڑا، اور میں پھر سگریٹ پیتا ہوا باہر کی طرف آ گیا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ جو ریسٹورنٹس ہیں رونق صرف یہاں پہ ہوا کرتی ہے، اور یہاں سے تھوڑا سا آگے بڑھ جائیں یا روڈ کی طرف آ جائیں تو بالکل سنسان ویران ہوتا ہے۔ دور دور تک یہاں پہ نہ آبادی ہے، نہ کسی آبادی کا نام و نشان ہے۔ گھر وغیرہ جو بنے وہ کافی دور جا کے کافی کلومیٹر کے بعد آیا کرتے ہیں۔ خیر یہ بتاتے ہیں کہ میں باہر نکلا، اور مجھے اپنے دوست سے ایک ضروری بات کرنی تھی فون پہ، تو میں نے سوچا کہ میں ڈسکشن کر لیتا ہوں، جب ڈنر شروع ہوگا یا کھانا شروع ہوگا تو ہم لوگ جا کے بیٹھ جائیں گے۔
اور ایسے ہی ہوا کہ میں اپنے دوست سے فون پہ بات کرنے لگا، اور بات کرتے کرتے مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں کافی آگے تک آ گیا۔ یہ بتاتے ہیں کہ وہاں پہ ایک بہت مشہور پل ہے جو عام طور پہ جو ہے ایک خاص نام کے ساتھ جانا جاتا ہے، تو میں تقریباً اس پل کے قریب آ چکا تھا اور اس پل کے نیچے ہی پہنچ چکا تھا۔ بہرحال جب میں اس پل کے نیچے پہنچا تو میں نے دیکھا کہ دور ایک کیبن موجود ہے، اس کے برابر میں ایک برگر والا کھڑا ہوا ہے، جو میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ یہاں پہ ہو سکتا ہے، کیونکہ نارملی آپ کو پتہ ہے ہائی وے ہے، سنسان ہے اور یہ ویران جگہ ہے۔ خیر قصہ مختصر، یہ پان کا جو کیبن تھا وہاں پہ چلے گئے، انہوں نے سوچا کہ ایک پیکٹ سگریٹ جو ہے وہاں سے میں مزید خرید لیتا ہوں، اور یہ وہاں پہ گئے تو انہوں نے ایک سگریٹ کا پیکٹ خرید لیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ میں کافی آگے آ چکا تھا، تو میں نے سوچا کہ اب واپس مڑنا چاہیے، تو جیسے ہی میں سگریٹ کا پیکٹ لینے کے بعد واپس مڑا تو میں نے دیکھا کہ وہ جو پل کا پلر بنا ہوا ہے، اس پلر کے نیچے ایک بزرگ کھڑے ہوئے ہیں جو وائٹ کلر کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ان کی بڑی لمبی سی داڑھی ہے، ان کے چہرے پہ بہت زیادہ نور ہے، اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ بہت ہی کوئی پہنچی ہوئی شخصیت ہیں۔ خیر میری عادت ہے کہ جب بھی میں بزرگوں کو دیکھتا ہوں یا اپنے سے بڑی عمر کے کسی بھی شخص کو دیکھتا ہوں تو میں سلام کیا کرتا ہوں، اور ایسے ہی ہوا کہ وہ جو بزرگ تھے جب میں ان کے سامنے سے گزرا تو میں نے ان کو سلام کیا۔ وہ جو بزرگ تھے انہوں نے مجھے وعلیکم السلام کہا اور مجھے ہاتھ کے اشارے سے بلایا۔ اب جب انہوں نے مجھے بلایا، میں اپنے دوست سے بات کر رہا تھا، میں نے اس کو ہولڈ پہ ڈالا، میں نے اس کو ویٹ کرایا اور میں نے کہا جی بزرگ فرمائیے۔ تو وہ جو بزرگ تھے وہ مجھے مسکرا کے دیکھنے لگے اور دعائیں دینے لگے اور کہنے لگے کہ تم مجھے سامنے سے ایک برگر دلا دو گے؟ تو جب میں نے یہ سنا میں نے کہا بالکل، کوئی ایسی بات نہیں، آپ میرے باپ کی طرح ہیں، میں آپ کو بالکل برگر لا کے دے دیتا ہوں۔ میں واپس برگر والے کی طرف جانے لگا تو وہ بزرگ جو تھے کہنے لگے جب تم برگر لے کے آ جاؤ تو یہاں پہ جو پتھر رکھا ہوا ہے اس پتھر کے اوپر وہ برگر رکھ دینا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، جیسے آپ چاہ رہے ہیں ویسا کر لوں گا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ میں برگر والے کے پاس گیا، میں مسلسل اپنے دوست سے بات کر رہا تھا، اس کو میں نے کہا کہ ایک کے بجائے 2 برگر بنا دو، اس نے 2 برگر بنا دیے اور میں نے برگر والے کو پیسے دیے۔ وہ برگر لے کے میں واپس آیا تو وہ جو بزرگ موجود تھے وہ وہیں پہ کھڑے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ جو پتھر رکھا ہوا ہے اس پتھر کے اوپر یہ برگر رکھ دینا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ میں بڑا حیران تھا کہ انہوں نے ایسا کیوں کہا ہے، حالانکہ یہ تو وہیں پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ خیر جیسا انہوں نے کہا تھا میں نے ویسے ہی کیا، وہاں پہ جہاں پتھر موجود تھا اس پتھر کے اوپر میں نے 2 برگر رکھ دیے، یہ پراپر تھیلی کے اندر تھے، پیک کیے گئے تھے، اور وہاں رکھ کے میں آگے کی طرف جانے لگا۔ مجھے چلتے چلتے 5 سے 10 سیکنڈ ہی ہوئے ہوں گے، تو میں نے سوچا کہ پلٹ کے دیکھ لوں یہ برگر انہوں نے اٹھائے ہیں یا نہیں اٹھائے۔ تو خیر یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے پلٹ کے دیکھا، مشکل سے 15 سیکنڈ گزرے تھے، میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جہاں وہ بزرگ کھڑے ہوئے تھے وہاں پہ کوئی بزرگ موجود نہیں ہے، اور اس کے بعد جب میں نے پتھر کی طرف دیکھا تو وہاں پہ بھی کوئی برگر وغیرہ موجود نہیں ہے۔ میں یہ دیکھ کے بڑا حیران ہوا، میری سمجھ ہی نہیں آیا کہ کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ ہائی وے تھا، یہاں پہ دور دور تک کوئی موجود نہیں تھا، اگر کوئی جاتا بھی تو جاتا ہوا نظر آتا یا آتا تو آتا ہوا نظر آتا۔ خیر میں کافی دیر تک تعجب میں رہا، میں نے دیکھا کہ وہ بزرگ بھی نہیں ہے، نہ وہاں پہ وہ برگر رکھے ہوئے ہیں، لہٰذا میں نے سوچا کہ میں واپس برگر والے کے پاس جاتا ہوں، کیونکہ اس کے ٹھیلے کے سامنے ہی وہ کھڑے ہوئے تھے۔ اب میں دوبارہ برگر والے کے پاس گیا اور اس کو میں نے سلام کیا اور اس سے بولا کہ ابھی آپ نے یہاں پہ بزرگ کو دیکھا تھا جو کھڑے ہوئے تھے؟ وہ کہنے لگا نہیں، میں نے تو کسی بزرگ کو نہیں دیکھا۔ میں نے اس کو یاد دلایا کہ پہلے میں یہاں پہ آیا تھا اور واپس جانے لگا تھا، پھر میں آپ کے پاس آیا تھا، میں نے آپ سے برگر بنوائے تھے اور سامنے آ کے رکھے تھے۔ وہ کہنے لگا بالکل آپ نے ایسا کیا تھا، آپ نے پتھر پہ جا کے رکھ دیے تھے۔ جب اس نے یہ کہا تو میں نے اس کو کہا ہاں بالکل پتھر پہ رکھے تھے، اور اس کے سامنے ہی بزرگ کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے ہی کہا تھا کہ میں پتھر پہ رکھ دوں۔ یہ سن کے وہ جو برگر والا تھا وہ کہنے لگا کہ بھائی آپ نے بالکل برگر خریدے تھے، آپ نے پتھر پہ جا کے رکھے تھے، اور جب آپ نے پتھر پہ آ کے رکھے تھے میں سوچ رہا تھا کیسا پاگل آدمی ہے، مجھ سے 2 برگر خریدیں اور یہاں پتھر پہ رکھ کے واپس جا رہا ہے۔ وہاں پہ کوئی بزرگ موجود نہیں تھے۔ میں نے جب اس کی بات سنی تو میں نے اس کو کہا کہ بھائی یہاں بزرگ موجود تھے، میں نے ان کو سلام کیا ہے اور انہوں نے ہی کہا تھا کہ مجھے برگر لا کے دے دو۔ خیر وہ جو برگر والا تھا وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں تھا، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میری ان سے سلام دعا ہوئی تھی، انہوں نے ہی کہا تھا کہ مجھے برگر لا دو، اور میں نے 1 کے بجائے 2 لا کے رکھ دیے تھے۔ اور تھوڑی دیر بعد جب میں نے دیکھا تو وہ دونوں برگر غائب ہو چکے تھے اور وہاں پہ کوئی بزرگ بھی نہیں تھے۔ یہ بتاتے ہیں کہ خیر میں انہی خیالات میں سوچتا ہوا واپس جہاں پہ ہم لوگ آئے ہوئے تھے اسی دعوت میں آ گیا، اور یہ بات میرے ذہن میں آج تک ہے کہ وہ بزرگ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، اور وہ جو میں نے کھانا خرید کے ان کو دیا تھا وہ کہاں پہ چلا گیا۔ تو گائز امید کرتا ہوں آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، سلامتی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔